10 दिसंबर आलमी हकूक़ के दिन के हवाला से हमारी दूसरी मुअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत जो किसी तारफ़ की मोहताज नहीं, आप ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, मोहतरमा महनाज रफ़ी साहबा। आपकी एक तवील जद्दोजहद है ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से, और उसके साथ साथ पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में भी एक जद्दोजहद है जो जनरल ज़िया-उल हक़ के पीरियड में हमें देखने को मिलती है, और उसके बाद भी गुज़श्ता 30-35 बरस में। तो बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे इस बात पे लिए मदद किया कि मैं आपके साथ ह्यूमन राइट्स पे कुछ बात कर सकूं। तो हम जानना चाहेंगे ह्यूमन राइट्स चैनल के आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि इंसानी हकूक़ के हवाला से क्या आप समझती हैं कि आज की जो सूरत हाल है, ख़ुसूसन जो ख़वातीन की सूरत हाल है, जो बच्चों की सूरत हाल है, कि आप उसकी ह्यूमन राइट्स वायलेशन को हो रही हैं, उसको किस नज़र से देखते हैं आप एज ए राइट्स एक्टिविस्ट? देखिए, जो भी पाकिस्तानी है या इंसान है, और ख़ास तौर से ख़वातीन जो हैं, उनको नज़र आ रहा है कि हमारा माशरा जो है वो बहुत ही नीचे चला गया। ऐसे वाक़यात जो हर रोज़ हो रहे हैं ख़वातीन के साथ, बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ, तवातुर के साथ हो रहे हैं, आखिर इसके ऊपर क्यों नहीं सोचा जा रहा? सिर्फ़ सज़ा देने से चीज़ें ख़त्म नहीं होती हैं या पकड़ने से नहीं होती, वो तो पकड़ा भी नहीं जाता। मतलब ऐसे हालात बने हुए हैं कि मुजरिमों को पकड़ना भी बहुत मुश्किल लगता है। हमारी पुलिस, हमारी अदलिया, ये सभी इसमें शामिल हैं कि सोचा ही नहीं जाता कि क्या हम मुसलमान हैं, क्या हम पाकिस्तानी हैं, क्या इंसानी हुकूक़ में सबसे ज़्यादा जो मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी के साथ जो रवैया रखा, हज़रत बी आयशा के साथ रखा, हज़रत बी ज़ैनब के साथ रखा, वो हमारे सामने है। और उसके बाद हम अपनी बच्चियों के साथ, अपनी ख़वातीन के साथ जो नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, वो इतनी माफ़ करने वाली नहीं है कि हम इसको माफ़ कर दें। आपने बहुत अच्छा किया कि इस टॉपिक को उठाया है। हमें देखना होगा कि हमारी तरबियत में कहाँ फ़र्क रह गया। कायद-ए-आज़म ने तो, आपको याद होगा या किताबों में पढ़ा होगा आपने, कि कायद-ए-आज़म ने जब पाकिस्तान बनाने की बात की और जलसे जुलूस होते रहे हिंदुस्तान में, तो वहाँ उन्होंने महसूस किया कि ख़वातीन नहीं इसमें शामिल हैं। इसलिए उन्होंने मादरे मिल्लत को कहा कि आप बड़े सग़ीर की मुसलमान औरतों को जगाएं, और अगर वो जाग गईं तो पाकिस्तान बनेगा। और ऐसा ही हुआ कि जब मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना बाहर निकली और हर सूबे में गईं, वहाँ ख़वातीन ने उनका साथ दिया, और फिर जब वक्त आया तो वोट भी दिए और सड़कों पे भी निकली, और बुरक़ों में, चादरों में, जो उनका मतलब स्टाइल था या तरीक़ा था, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान बना के छोड़ा। और इसीलिए मैं फिर एक छोटी सी बात आपको कहना चाहती हूँ कि अपोआ कॉलेज में कायद-ए-आज़म ने पहली दफ़ा औरतों से तकरीर की पाकिस्तान बनने के बाद। तो उन्होंने वहाँ कहा कि अगर ख़वातीन हमारे साथ ना होती तो शायद पाकिस्तान न बनता। तो औरत की इस्लाम ने जितनी इज़्ज़त दी है, जितनी कायद-ए-आज़म ने दी, उसके बाद पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो हमारे लिए नहायत ही शर्म की बात है। मतलब जो हुकूमतों ने किरदार अदा करना था, आप ये कहना चाह रही हैं कि जो कायद-ए-आज़म के बाद आने वाली जो हुकूमतें हैं और अब तक जो हुकूमतें आई हैं, उन्होंने वो आप उनको किरदार को देखती हैं कि वो नहीं करना चाहिए था जो उन्होंने किया। अब इन सारी चीज़ों का सलूशन क्या है? अब हम 2020 में हैं, दुनिया में बदल चुकी है, तो इस सलूशन क्या समझती हैं, क्या करना चाहिए? देखिए, सलूशन तो ये है कि आप जो क़वानीन हैं, पहले तो उनके ज़रिए उनको सेफ़ करें ख़वातीन को, और उसके बाद तरबियत का एक तरीक़ा होता है, और तरबियत का तरीक़ा आपके स्कूलों, कॉलेजेस, मसाजिद
آپ کے مختلف اداروں سے شروع ہوتا ہے کہ وہاں آپ عورت کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. اگر آپ وہاں عورت کے ساتھ ایک عزت والا سلوک کر رہے ہیں، ایک وہ سلوک کر رہے ہیں جو رسول پاک نے کیا تھا، وہ سلوک کر رہے ہیں جو قائد اعظم نے کیا تھا، تو کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک عام آدمی اس کے ساتھ کوئی غلط کام کرے. تو پہلی جو تربیت گاہ ہے وہ تو یہ ہے. اچھا، دوسری تربیت گاہ یہ ہے کہ آپ انہیں برابر کا شہری سمجھیں. وہ بھی نہیں سمجھا جاتا، نہ قانون کی نظر میں وہ برابر کی شہری ہیں اور نہ ہی وہ ہمارے سماج کے اندر برابر کی حصے دار ہیں. ان کو عورت سمجھ کے کمزور سمجھا جاتا ہے کہ وہ چونکہ کمزور ہیں اس لیے وہ شاید اتنا بڑھ کر آگے نہیں کر سکتی، جو غلط ہے. ہمارے پاس ہزاروں لاکھوں مثالیں پوری دنیا میں موجود ہیں کہ جہاں عورتوں نے کیا کچھ نہیں کر کے دکھایا. تو صرف ہماری سوچ کی درستگی بہت ضروری ہے. یہ تو پرسنل سطح پہ اچھی تجاویز آپ نے دی. حکومت کو کیا کرنا چاہیے اس سلسلے میں؟ جو فوری اقدامات جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے جو ہو رہے ہیں، جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہم خواتین کے ساتھ دیکھتے ہیں، بچوں کے ساتھ، حکومت کو کیا سٹیپ لینے چاہیے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو جیسے میں نے کہا آپ سے کہ تعلیم کا میدان. اب تعلیمی میدان میں جب آپ اپنے کورس بناتے ہیں، کتابیں چھاپتے ہیں، ان کے اندر آپ خواتین کی ان چیزوں کا ذکر کریں جس کی وجہ سے اسلام یہاں تک پہنچا یا پاکستان بنا. دوسری چیز یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو عزت دی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دی عزت، تو ہمیں بھی عزت دینی چاہیے. تو جب آپ نیچے سے دیکھیں گے کہ آپ کے قائدین نے اس کو کتنا وقت دیا اور کتنی سوچ دی ہے، تو ڈیفینیٹلی لوگ اس سے متاثر ہوں گے اور اپنے رویوں کو تبدیل کریں گے. بہت شکریہ. یہ تھی آج کے ہاں، یہ بتائیے گا محترمہ مہناز رفیع صاحبہ کہ پینڈیمک ہے کووڈ-19 اور اس میں اب ہیومن رائٹس وائلیشنز جو ہیں ہو رہی ہیں. اب ایس او پیز کے مطابق لوگوں کو ایک دوسرے سے تھوڑا سا فاصلے پہ رہنا چاہیے. تو یہ آپ جو سیاسی جلسے جلوس ہے اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے، یہ تو بہت ہی خطرناک صورتحال ہے اور ہر سمجھدار آدمی چاہے وہ کسی شعبے سے تعلق رکھتا ہو، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. جب ہم ان چیزوں کو سامنے نہیں رکھیں گے، جلسے کریں گے، جلسوں میں ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوتے ہیں لوگ، چاہے وہ روسٹرم کے اوپر ہوں اور چاہے نیچے ہوں، سبھی مطلب انسان تو ہیں، اور اگر ان کو کچھ ہوتا ہے تو نقصان پاکستان کا ہوتا ہے، چاہے لیڈروں کو ہو اور چاہے عوام کو ہو. ہمارے لیڈر اصل میں لگتا ہے کہ لیڈر ہیں ہی نہیں، کیونکہ ان کو عوام کو ان کا خیال کرنا، ان کی جان و مال کا تحفظ کا خیال کرنا، یہ ان کے ذہنی میں نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ان کو صرف یوز کریں اپنی حکمرانی کے لیے. آج یہ حکمرانی کے لیے کر رہے ہیں نا کہ جو بھی حکومت میں بیٹھا ہوا ہے اس کو تو نیچے گرا دو اور ہمیں لے جا کے روسٹرم پہ بٹھا دو، تم مرتے ہو مرو، ہمیں تمہارے مرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو جب تک عوام کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کہ یہ آپ کو مروا رہے ہیں اپنی حکمرانی کے لیے، اس وقت تک لوگوں کی سمجھ میں بات نہیں آئے گی. اور اس کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ ہیومن رائٹس کے جتنے بھی ایسے لوگ ہیں، جیسے ہماری سوسائٹی کر رہی ہے، جو لوگوں کو سمجھائیں کہ یہ آپ کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، آپ کو کیا ضرورت ہے سامنے آنے کے. ان کو جو بھی کرنا ہے کریں اپنی حکومت لانے کے لیے، کسی کو کوئی ان کو نہیں روک رہا، لیکن آپ کا یہ حق نہیں ہے کہ آپ عوام کو مروائیں. درست. یہ تھی ہماری آج کی معزز مہمان محترمہ مہناز رفیع صاحبہ، جو فرما رہی تھیں کہ یقیناً پینڈیمک میں جو کووڈ-19 ہے اس میں یہ ظلم ہو رہا ہے عوام کے ساتھ، جو جلسے جلوس ہو رہے ہیں، ان تمام چیزوں پر جو انہوں نے خواتین کے حوالے سے بات کی، جو ہماری ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہیں، جو بچوں کے حوالوں سے بات کی جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہیں، اور جو سیاست کے میدان میں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، ان تمام جو باتیں ہیں یہ قابل توجہ ہیں اور ان پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا جب تک کہ ہم کس نئی معزز مہمان شخصیت کا
اس حوالے سے گفتگو نہیں کر لیتے جو ہمارا عالمی دن کا ہفتہ منایا جا رہا ہے ہیومن رائٹس چینل سے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.